سیدھا دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی سیدھا دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی سیدھا دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی سیدھا دروازہ کیوں جلایا گیا اے بابا سردار کل نبی آدھا بابا سردار کل نبی آدھا دیکھ دربار کیوں دکھایا گیا بابا رحمت سارے عالم دی سیدھا دروازہ کیوں جلایا گیا بابا رحمت عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابے تیش تو قرآن لکھا دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابے معراج کی تیار شادی دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت ہے سارے عالم دی دیدہ دروازہ کیوں جلایا گئے بابے سردار دی مزار اتے ہر قسم تے چراغ جل دے بابے سردار دی مزار اتے ہر قسم تے چراغ جل دے دیدی تربت اتو خدا جانے دیدی تربت اتو خدا جانے بلدہ دیوا
لایا گئے خبرہ مچے سارے عالم دی دیلا دروازہ کیوں جلایا گئے خبرہ مچے سارے عالم دی دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت سارے عالم دی دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت سارے عالم دی دروازہ کیوں جلایا گئے بابا رحمت سارے عالم دی دروازہ کیوں جلایا عالم دی دروازہ